علماؤں کے طلباء ہو، یا قوم کے زانا ہو، علماؤں کے طلباء ہو، یا قوم کے زانا ہو، ہر شخص کے رخ پر ہے، ہر شخص کے رخ پر ہے، اثرات پہ پیمانہ، ہر شخص کے رخ پر ہے، اثرات ہے پیمانہ، ساقی تیرے رحمت سے ویران ہے میخانہ، یہ بزم ہے رندوں کی۔